अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाख्शला एसोसिएशन से पेश खिदमत है महार मुश्तबा अहमद। दोस्तों, आज मैं आपको क्रिमिनल ट्रायल की स्टेजेस बताऊंगा कि ये जो क्रिमिनल ट्रायल है मीन्स ये कि एफआईआर होने के बाद जब किसी पे एफआईआर हो जाती है, किसी पे इल्ज़ाम लग जाता है किसी जुर्म का, तो उसके बाद क्या प्रोसीजर होगा और क्या प्रोसीडिंग्स ली जाएंगी कोर्ट ऑफ लॉ में और प्रोसिक्यूशन ब्रांच के थ्रू, इस चीज़ के बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि जो ट्रायल है, जो क्रिमिनल ट्रायल है, ये दो टाइप्स का होता है। ये कोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट में भी हो सकता है और कोर्ट ऑफ सेशन में भी हो सकता है। और इसके बाद हाई कोर्ट के पास भी जुरिस्डिक्शन है कि वो किसी जुर्म का, किसी कोर्ट ऑफ सेशन का जो ट्रायल है उसको अपने पास जो सुन सकती है, अपने पास प्रोसिक्यूशन एविडेंस ले सकती है। हाई कोर्ट के पास भी पावर है। अब मिसाल के तौर पर मैं आपको एक केस बताता चलूं, जुल्फकार अली भुट्टो, इनका जो केस है वो, इनका जो क्रिमिनल ट्रायल है वो जो है हाई कोर्ट ने लिया था। उसकी टोटल प्रोसीडिंग्स जो हैं वो हाई कोर्ट में हुई थी। अब चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ कि ये जो क्रिमिनल ट्रायल है इसमें कौन कौन सी स्टेजेस हैं एफआईआर के बाद जो आएंगी। अब सबसे पहले जो है वो प्रोसिक्यूशन ब्रांच जो है वो 173 की रिपोर्ट, 173 की रिपोर्ट या चलान कह लो आप, चलान जो है वो ट्रायल कोर्ट में भेजेगी। वो कोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट भी हो सकती है, वो कोर्ट ऑफ सेशन भी हो सकती है। अब उसके बाद जो सेकंड स्टेप है, चलान आने के बाद जो अगला स्टेप है वो मैं आपको बताता हूं। जैसे ही चलान जो है वो क्रिमिनल कोर्ट में आएगा, ट्रायल कोर्ट के अंदर आएगा, तो सबसे पहले जो कोर्ट है वो पहला काम ये करेगी, वो मुल्जिम को समन करेगी। अब मुल्जिम को कैसे समन किया जाएगा? मिसाल के तौर पर अगर मुल्जिम बेल पर है, मीन्स कि मुल्जिम ने एफआईआर होने के बाद जमानत ली हुई है, तो फिर उसका जो समन है उसके घर किया जाएगा। मीन्स ये कि मुल्जिम को उसके घर से बुलाया जाएगा। अगर जो मुल्जिम है वो जुडिशल लॉकअप में है, मीन्स के जेल में है, जुडिशल कस्टडी में है, तो फिर जो उसका समन है वो जेल में जाएगा, जुडिशल लॉकअप में जाएगा, वहां से उसे तलब कराया जाएगा। वो क्या होगा, इसके बाद जो अगला स्टेप है वो मुल्जिम को, वो एक्यूज्ड को जो है वो कॉपीज सप्लाई की जाएंगी। अब जो कॉपीज सप्लाई की जाएंगी मैं उसका आपको लॉ बताता चलूं। इन कोर्ट ऑफ सेशन, मीन्स के सेशन कोर्ट के अंदर जो मुल्जिम को कॉपीज सप्लाई की जाएंगी, इस ये अंडर सेक्शन 265 सी के तहत दी जाएंगी। और इन इन केस ऑफ कि अगर ट्रायल मीन्स के मजिस्ट्रेट कोर्ट में है तो फिर जो कॉपीज दी जाएंगी वो अंडर सेक्शन 241 ए के तहत दी जाएंगी, सीआरपीसी, कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के तहत। ये उसके सेक्शन मैंने आपको बताए हैं। अब जो नेक्स्ट स्टेप है, अब ये जो कॉपीज हैं ये कमेंसमेंट ऑफ ट्रायल, मीन्स कि ट्रायल तो स्टार्ट, क्रिमिनल ट्रायल जो स्टार्ट हो गया वो समनिंग से हो गया। अब कमेंसमेंट ऑफ ट्रायल ये टेक्निकल चीज है। कमेंसमेंट ऑफ ट्रायल के 7 दिन पहले, मतलब बिफोर 7 डेज, जो मुल्जिम को है वो कॉपीज दी जाएंगी। अब ये कॉपीज कौन कौन सी होंगी वो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले नंबर पे एफआईआर की कॉपी उसे दी जाएगी। दूसरे नंबर पर जो उसके खिलाफ जितनी भी प्रोसिक्यूशन एविडेंस है वो उसे दी जाएगी कि भाई तुम्हारे खिलाफ जो प्रोसिक्यूशन है वो ये चीजें पेश करेगी अदालत के अंदर, वो दी जाएगी। और 161 की स्टेटमेंट जितनी भी हैं वो उसे दी जाएंगी, मीन्स कि इसमें गवाहों की जो 161 की स्टेटमेंट्स हैं वो भी दी जाएंगी। और उसके बाद जो प्रोसीजर, जो काम 173 173 की रिपोर्ट जो है, जो चलान है, उसकी कॉपीज मुल्जिम को दी जाएंगी। और उसके बाद जो आईओ ने अपनी मीन्स के 173 की रिपोर्ट में दिया हुआ है, सजेशंस दी हुई हैं या जो भी उसने तफ्तीश की हुई है, वो भी मुल्जिम को दी जाएगी। ये मुल्जिम का हक है। और ये कमेंसमेंट ऑफ
ٹرائل کے 7 دن پہلے اسے دی جائیں گی. اور اس کے بعد جو ہے کیا ہوگا؟ اس کے بعد جو اگلا سٹیپ ہے فریمنگ آف چارج کا ہے. مینز یہ کہ ملزم کے اوپر جو ہے وہ فرد جرم لگایا جائے گا. جج ملزم کو کہے گا کہ تم پہ یہ الزام ہے. یہ سارا کچھ اسے جو جج ہے، جو کورٹ آف لا ہے، وہ اسے بتائے گی کہ تمہارے اوپر یہ جو فرد جرم ہے یہ لگ رہے ہیں یا لگے ہوئے ہیں. اب اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد آگے جو پروسیکیوشن ہے وہ اپنی ایویڈنس دے گی. اب وہ اپنی ایویڈنس میں کیا دے گی؟ جو ظاہری بات ہے، مینز کہ جو وقوع ہوا، اور اس کے بعد جتنی بھی کوئی 161 کے بیان ہیں وہ اپنے چیف میں لے کے آئے گی، اور اس پہ اچھا وہ سارا کچھ اپنا جو ہے وہ پروسیکیوشن برانچ ایویڈنس میں اپنا لے کے آئے گی. اب جو اس کا ڈیفنس کا وکیل ہے وہ ان پہ کراس کرے گا، مینز کہ جرح کرے گا. جتنی بھی وہ ایویڈنس، جتنی بھی وہ ایگزامینیشن ان چیف دیں گے، ان پہ جو ہے ان وٹنسز پہ جو ڈیفنس کا وکیل ہے وہ جرح کرے گا. اب اس کے بعد جو ہے وہ کیا ہوگا؟ اس کے بعد جو اگلا سٹیپ ہے وہ 342 کی سٹیٹمنٹ ہوگی. 342 کی سٹیٹمنٹ یہ بیسیکلی کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ جو جج ہے، جو کورٹ ہے، ملزم سے کوئی 18 20 22 سوال کرتی ہے. وہ مثال کے طور پر اس طرح سے ہو سکتے ہیں کہ تم پہ یہ جرم تم اپنا یوں کہ تم پہ یہ جرم جو لگا ہوا ہے تم اس کو مینز کہ کیسے اس کو مانتے ہو یا نہیں مانتے ہو، یا جو وٹنسز ہیں اس نے تمہارے خلاف جو ہے وہ شہادت کیوں دی، یا جو کمپلیننٹ ہے اس نے تم پہ جو ہے ایف آئی آر کیوں کروائی. اس طرح کے جو ہے وہ 18 20 22 سوال کیے جائیں گے. ان میں سے ایک سوال یہ بھی ہے کہ بھی کیا تم اپنی ایویڈنس دینا چاہتے ہو بدلے میں؟ تو اس پہ عموماً جو ہے وہ نو کرتا ہے کہ میں اپنی کوئی ایویڈنس نہیں دینا چاہتا. اس کی بھی ایک وجہ ہے. خیر آگے چلتے ہیں. اور یہ جو 342 کی سٹیٹمنٹ ہے یہ ہمیشہ وداؤٹ اوتھ ہوتی ہے. مینز کہ ملزم جو سارے سوالوں کے جواب دے گا بغیر حلف کے دے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ حلف کے ساتھ سارے جواب دیتا ہے تو پھر اس پہ پروسیکیوشن کے پاس رائٹ چلا جاتا ہے کہ اس پہ کراس کرے، اس پہ جرح کرے. اور ان سب سوالوں میں سے 18 20 22 جو سوال ہیں ان میں سے ایک سوال یہ بھی ہوتا ہے کہ جج پوچھتے ہیں کہ میں آپ کو لا بتاتا ہوں، کوڈ آف کرمنل پروسیجر، اور اس کا جو سیکشن ہے وہ ہے 340، اور اس کی جو کلوز ہے سب کلوز وہ ہے 2. اس کے تحت مینز کہ تم اپنی ایویڈنس دو گے، اور اگر یہ اس کے تحت دیتا ہے تو پھر اس کو آن اوتھ آنا پڑے گا، اور پھر پروسیکیوشن کے پاس رائٹ چلا جائے گا اس پہ کراس کرنے کا، اس پہ جرح کرنے کا. مینز یہ کہ یہ خود ایز اے وٹنس پیش ہو رہا ہوگا. تو اب میں اگلے سٹیپ کی طرف چلتا ہوں کہ آگے جو کرمنل ٹرائل ہے اس کا فردر آگے کیا ہوگا. اب جو ڈیفنس ہے اگر اس نے ایویڈنس نہیں دی، جو ملزم ہے اس نے اگر ایویڈنس نہیں دی، تو فردر جو کیس ہے، جو کرمنل ٹرائل ہے، یہ فائنل آرگومنٹس کی طرف چلا جائے گا. اور اگر جو ملزم ہے اس نے اپنی ایویڈنس دی ہے، اس نے اپنی ایویڈنس اگر دی ہے تو یہ جو پھر فردر مینز کے پروسیکیوشن کے پاس رائٹ چلا جائے گا کہ تم اس پہ کراس کر سکتے ہو. اگر آپ سیکشن 340 کلوز سب کلوز 2 اگر دیکھتے ہیں تو اس میں آپ کو یہ لگے گا کہ بھی یہ ایک مینڈیٹری پروویژن ہے. مینڈیٹری مینز کہ یوں سمجھ لو کہ ایک رائٹ ہے پروسیکیوشن کے پاس. جب کہ اسے چیلنج کیا گیا سپریم کورٹ آف پاکستان میں، سپریم کورٹ آف پاکستان نے اسے ٹوٹلی آپشنل کر دیا کہ یہ ملزم کی مرضی ہے
کہ وہ اپنی ایویڈنس میں کچھ دے یا اپنی ایویڈنس میں کچھ نہ دے۔ خیر، اگلے سٹیپ کی طرف چلتے ہیں۔ اگلا سٹیپ ہوگا فائنل آرگومنٹس کا، ہوگا کہ جتنی بھی پروسیکیوشن نے ایویڈنس دی ہے، جتنی بھی جو ٹوٹل جو ایف آئی آر سے لے کر اور پیچھے اس سے پیچھے اپلیکیشن سے لے کر فائنل سٹیج تک جتنے بھی اس کیس میں کارروائی کی گئی ہے، اور جو وکیل ہیں دونوں طرف کے، پروسیکیوشن بھی، پروسیکیوٹر صاحب بھی اور ڈیفینسو وکیل بھی، یہ آرگو کریں گے۔ اور اچھا، ایک اور بات بتاتا چلوں، یہ جو کمپلیننٹ ہے، مینس کہ پرائیویٹ کمپلیننٹ ہے، یہ اپنا کوئی اگر پرائیویٹ وکیل رکھ بھی لیتا ہے تو میں آپ کو ایک ٹیکنیکل چیز بتاتا ہوں کہ یہ جو پرائیویٹ وکیل ہے یہ صرف پروسیکیوشن کو اسسٹ کر سکتا ہے، مینز یہ اس پروسیکیوٹر صاحب کو اسسٹ کر سکتا ہے، یہ اپنے طور پہ، مینز یہ کہ اگر کوئی اپلیکیشن دیتا ہے کسی قسم کی بھی، وہ بھی پروسیکیوشن جو پروسیکیوٹر ہے اس کی مرضی سے اور اس کی اسینٹ سے دی جائے گی۔ یہ اس کا کام صرف اسسٹ کرنا ہوتا ہے، جبکہ روٹین میں یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ وہ ایک مینز کے ایک پارٹی اور ایک مینز کے مضبوط گراؤنڈز کے اوپر آ کے ٹھہرا ہوتا ہے۔ خیر، اس کے بعد جو اگلا سٹیپ ہوگا، جو اس ساری آرگومنٹس کے بعد اور جو اگلا سٹیپ ہوگا وہ ہوگا فائنل ججمنٹ کا۔ جو کورٹ آف سیشن ہے یا کورٹ آف مجسٹریٹ ہے، جو جج ہیں وہ ججمنٹ دے دیں گے۔ اس کے بعد جو ہے یا ملزم کو ایکویٹل ہوگا یا ملزم کو کنوکشن ہوگا، مینز یہ کہ یا ملزم بری ہو جائے گا یا پھر ملزم کو جو ہے وہ سزا دی جائے گی، اسے جیل میں ڈال دیا جائے گا۔ امید ہے کہ جو پروسیجر، جو پروسیڈنگز اور جو سٹیجز میں آپ کو کرمنل ٹرائل کے بتا رہا تھا ضرور سمجھ آئے ہوں گے۔ اگر کسی کا کوئی ایشو ہے یا کوئی بات سمجھ نہیں آئی تو کسی بھی وقت میرے دیے گئے نمبر میں، جو میں ہر ویڈیو میں دے دیتا ہوں، مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے، مجھے واٹس ایپ کر سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ اس چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔